Dajmice su ja nevala nesko sağlanče. Dajmice vaska sakti imanče vikanas. A še če se olabi je zognilmas. حالات تو چھ سون حالات رات کیت زبجے رات صاف آب بستی من روت کیت دیر تہ ہوک نہ اس نبر کڈت کی لاکٹ بچ نک نک بچ رات کیت صاف آب بستر تہ ہوک نہ کھالت کی اس کرتا سون مطالب کرتا پورا اس دیت اس چھ کوشن من چھ صاحب اس کیا کرو نک نک آل چھ Tai va šipanai, hubori, o parašė nakavot. Smakanas mes dar siešė, niuknių galdim, šipanas mes bėgis aėdas mes. Aš šipanas bėgis dėras per rūzės. Aš sarad, hamsai, dabar valiu pakiu. Aš... Lakit bači, rodsai sargan per. Man negrai dėjan kien, tai stika su kunžiai. Ar government kien akšė nie, aš kiečio košė, tai kas ambihun. کران توملہ پھل چھ ونکس سو گو آبس مز بستر پلو گو آبس مز اس توت پریزیڈنٹ صاحب یپر اللہ تعالیٰ ہن رت کورمت آو گھر گھر تہ مو ضرورت امس کور یپر امداد گھر گھر سمبرائن پوس اس غریبن مدد کور امس شکر زیادہ دنمت فیملی چھتبل ویر ٹو ملورا تک اتھ مز شال ٹینک بلال کالنی بنڈ بیچ پرمپورا زیادہ دنمت فیملی یتھ مز آئیڈینٹیفائی کرم فلڈ کنٹرول والن تہ ایس ڈی والو تہ ویریفائڈ کرم یہ ونکس کمپلیٹ فائل مگر ہم ریپ کر خطر کرتے ہیں کہ اس واٹو یہ مغل دفتر کن جائے ثالو یت اس ضرورت بلکہ اس زمین ضرورت لکٹ لکٹ بچہ اچھا کور انہیں لڑکے واتم نیوان کھانا نیتر نیوان کھانا